السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كلامه المجيد: إن الدين عند الله الإسلام. فضيلة الشيخ محمد نجيب بقالی حفظہ اللہ، اساتذہ مرکز، مہمانان گرامی قدر اور عزیز طلبہ، آج بتاریخ 7 مارچ 2020 مرکز امام بخاری تلولی کی اس مبارک مسجد کے اندر جس اہم موضوع کو لے کر ہم سب یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، وہ نہایت ہی اہم ترین موضوع ہے، جیسا کہ آپ اشتہار میں، بینر میں دیکھ رہے ہیں، محاسن اسلام. اور یہ اس پروگرام کی دوسری نشست ہے. اس سے پہلے کہ میں اپنی گفتگو کا باقاعدہ آغاز کروں، اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہندوستان کے حالیہ صورتحال اور منظر نامے کے، جس سے کہ ہم سب گزر رہے ہیں، اور یہ کہ یہاں پر رہنے والے ہندوستانی، خاص طور سے مسلمان، بہت سارے مسائل کو لے کر پریشان حال ہیں. اس مناسبت سے یہ پروگرام 2 روزہ جو منعقد کیا گیا، اس پروگرام کے پیچھے ایک بہت بڑا مقصد رہا ہے، اور وہ مقصد ہے
اسلام کو غیر مسلمین تک پہنچانے کی کوشش. اور اس کا بہترین اور صحیح طریقہ کار اگر ہندوستانی مسلمان اپنے مسائل کے حل کے لیے اس موضوع پر غور کریں کہ انہیں جو مشکلات اور پریشانیاں آئی ہوئی ہیں ان مشکلات کو دور کرنے کے لیے انہیں کیا کچھ کرنا چاہیے اور کیا کچھ کر رہے ہیں, تو ان کاموں میں جو وہ کر رہے ہیں یا جو انہیں کرنا چاہیے یہ کام سر فہرست آئے گا کہ اسلام کی خوبیاں اور اس کے محاسن ہم اپنے ان بھائیوں تک پہنچا کر اسلام اور مسلمانوں کے تئیں ان کے ذہن و دماغ میں پیدا ہونے والی غلط فہمیوں کو ڈائریکٹ نہ صحیح انڈائریکٹ ہم اسے دور کرنے پر قادر ہو سکیں. یہ ہے دراصل وہ عظیم ٹارگٹ اور مقصد جو اس پروگرام کو اس عنوان کے ساتھ رکھا گیا, محاسن اسلام. یہ ایجابی شکلوں میں سے ایک ہے. آپ اپنی باتیں اچھے ڈھنگ سے اس طور پر پیش کر دیں کہ آپ کا چہرہ نکھر کر سامنے آ سکے, اور اگر اسلام کا صاف ستھرا چہرہ نکھر کر کے ہمارے ہندوستانی بھائیوں کے درمیان آتا ہے تو وہ اس سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ اس تعلق سے ہم سب سے بڑی کوتاہیاں ہو رہی ہیں, ہو چکی ہیں, اور اس تعلق سے ہم بہت کم غور و فکر کرنے کے عادی ہیں, کیونکہ اس کے لیے بڑی محنت کی ضرورت ہے, اسٹڈی کی ضرورت ہے, معلومات کو جمع کر کے ذہن میں بٹھانے اور پھر انہیں اچھے ڈھنگ سے پیش کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم اس کو اپنا ایک مسئلہ بنا لیں اور پیش کرنے کے لیے ہم ہمت جمع کر لیں, عزم اور ارادے کے اندر قوت پیدا کر لیں, تو اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے ہمارے بہت ڈھیر سارے مسائل اس راستے سے حل ہوتے ہوئے ہمیں خود نظر آئیں گے. یہ ہے جو میں گفتگو سے پہلے اس مقصد کو ذکر کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ بڑا ٹارگٹ اور یہ بڑا مقصد ہے, اور یہ ہر دور میں ہوتے رہنا چاہیے. ہر ایک کو اس کی فکر ہونی چاہیے, خود مسلمانوں کو بھی ضرورت ہے تاکہ ان کے یقین میں اضافہ ہو سکے, اور غیر مسلمین کو بھی ضرورت ہے تاکہ وہ صاف ستھری چیزوں کو سمجھ سکیں, پہچان سکیں, اور اس کی نہ صرف قدر کر سکیں بلکہ آگے بڑھ کر کے اسے اپنے دل و دماغ کے اندر وہ بھی اتار کر اپنی زندگی کو پاکیزہ زندگی بنا سکیں.